گرایا گیا یہ جفا ہوئی مولا علی کے صبر کی بھی انتہا ہوئی دربار میں بطول پہ کیا کیا گزر گئی یہ شبر کی قبر ہے باقر کی یہ لحد ہے یہ جعفر کی قبر ہے حسرت ٹپک رہی ہے نشانی نہیں کوئی خاک جس سے یہ کنکر کا ڈھیر ہے بی بی کی قبر ہے کہ یہ پتھر کا ڈھیر ہے روتے ہیں دھاڑ مار کے احمد امتی کس ظلم سے یہاں آمال جیسے لاش شبیر تھا وہاں دل کی تیز دھوپ تو راتوں کی تیرگی مظالم تو تھے شدید یہ ہستیاں شہید ہیں روزے بھی ہیں شہید ظالموں کے ظلم کی ہے انتہا کوئی بقی میں رنجو مہن ملال ہے ایک طرف مادر عباس کا جلال پیچھے ہٹو یہ باب ہے ام البنین کی کربو بلا ظالمان شام کرتے ہیں آج بھی وہ مزاروں کا انہدام ان کی نظر میں کچھ بھی نہیں حرمت نبی ہے
منافقت ہے تو فطرت یہود ہے، نسل یزید کیا ہے یہ آل سعود ہے، حال کیا ہے یہ بیداد دیکھیے، یہ ہے رسول پاک کی اولاد دیکھیے، ہر کلمہ کو آج ہے شرمندگی بڑی، حسین کا یا قبر فاطمہ ہے، کانپتا جلال سے مرقد رسول کا، آئے گا انتقام کو بیٹا میرا ابھی، گزر گئی ہے مگر اعتبار ہے، ہم کو امام عصر کا بس انتظار ہے، تعمیر ہو بقیع کی آ جائے وہ گھڑی، قمر کے ختم ہے اب حد صبر بھی، مرقد میں فاطمہ کے ہے محسن کی قبر بھی، ہے منتظر کی تیغ کے اب منتظر سبھی، اے جی